अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो हमारा है कि पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है उसके रिलेटेड हमारे क्वेश्चंस हैं। तो आज की जो वीडियो है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। तो अगर आप मेरे चैनल पे आप न्यू हैं तो मेरे चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और उसके बाद वीडियो आपने शुरू से लेकर एंड तक देखनी है और स्किप बिल्कुल भी नहीं करनी, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। और इसके अलावा ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये मैंने आपको पहले भी बताया था और अगेन रिपीट करके बता रहा हूँ कि ये पेड ग्रुप में दिए जाते हैं, जिसमें मैक्सिमम जो मंथली फ़ीस होती है वो तकरीबन 8 से 9 हज़ार रुपये लेते हैं पेड ग्रुप में। और फिर वहाँ पे तैयारी कराई जाती है। तो ये जो पेड ग्रुप्स हैं मैं उनके एमसीक्यूज़ आपके साथ शेयर करता हूँ। तो ये मेरी भी कुछ मेहनत होती है जो मैं आपके साथ सारे इतने सारे एमसीक्यूज़ उनको यहाँ पे लेके आता हूँ, उनकी स्लाइड्स बनाता हूँ, पीडीएफ फाइल्स बनाता हूँ और फिर शेयर करता हूँ आप लोगों के साथ। तो बस मेरी आपसे इतनी ही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे जो वीडियो है अगर आपको अच्छी लगे तो आप इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और मेरे चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आप न्यू नहीं हैं तो अपने दोस्तों को कहिएगा यहीं से तैयारी करें, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अच्छे अच्छे नोट्स भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। और उसके अलावा अगर आपको कोई भी इशू हो तो कमेंट आप मुझे कीजिएगा, मैं आपके हर जितने भी क्वेश्चन होंगे उनके आंसर्स मैं आपको इंशाल्लाह कमेंट में बताऊंगा। तो क्योंकि वीडियो में हमारे बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चंस हैं तो हमारे क्वेश्चंस की वजह से वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए, तो इसलिए हम अपने क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। तो आज के जो हमारा टॉपिक है वो हमारा है पाकिस्तान हिस्ट्री, और हिस्ट्री कहाँ से 1905 से लेके 1947 तक। और ये जितने भी क्वेश्चंस हैं आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, क्योंकि ये क्वेश्चंस बार बार हर टेस्ट में रिपीट होते रहते हैं। आप जब इन क्वेश्चंस को अभी हम डिस्कस करेंगे तो आपको समझ लग जाएगी, अगर आपने कोई भी टेस्ट पहले दिया हुआ है तो मोस्टली 2 से 3 क्वेश्चंस तो लाजमी हर टेस्ट में रिपीट होते रहते हैं। तो चले हम चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। तो फर्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो है कि जो बंगाल सेपरेशन है वो कब हुई थी। वो 1905 में हुई थी बंगाल सेपरेशन। तो बांग्लादेश पाकिस्तान से कब सेपरेट हुआ था, तो 1905 में। उसके अलावा है मुस्लिम लीग वाज फॉर्म्ड। तो मुस्लिम लीग कब बनी थी। मुस्लिम लीग 1906 में बनी थी। उसके बाद है मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म्स। तो मिंटो मॉर्ले जो है रिफॉर्म्स ये कब हुआ था, तो ये 1909 में हुआ था। उसके बाद है मोहम्मद अली जिन्ना ज्वाइंट मुस्लिम लीग। तो कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुस्लिम लीग जो पार्टी थी जिसकी क़यादत उन्होंने बाद में संभाल ली थी, प्रेसिडेंट भी बन गए थे, तो उन्होंने ज्वाइन कब की थी। 1913 में की थी मोहम्मद अली जिन्ना ने। उसके बाद है इंसिडेंट ऑफ कानपुर। जो कानपुर का वाक़या है वो कब हुआ था, तो 1913 में। ये भी 1913 में हुआ था कानपुर का जो वाक़या है। उसके बाद जो वर्ल्ड वार फर्स्ट हुई थी ये स्टार्ट कब हुई थी। 1914 में वर्ल्ड वार फर्स्ट स्टार्ट हुई थी। उसके बाद ये जो एंड हुई थी तो ये 1918 में ये एंड हुई थी। तो 5 साल ये चली थी वर्ल्ड वार फर्स्ट जो थी। 1914 से लेके 1918 तक 5 साल ये चली थी, उसके बाद ये ख़त्म हुई थी। तो इसको भी आपने याद रखना है कि वर्ल्ड वार फर्स्ट जो स्टार्ट कब हुई थी और उसके बाद एंड कब हुई थी। उसके बाद हमारा एक इसी के अंदर क्वेश्चन आता है कि लखनऊ जो पैक्ट है वो कब हुआ था, तो 1916 में लखनऊ पैक्ट हुआ था। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खिलाफत मूवमेंट। जो खिलाफत मूवमेंट है ये भी हमारा बहुत ही ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन है। ये अक्सर इसको मैंने भी बहुत मरतबा फेस किया है, और अगर आपने कोई टेस्ट दिए हैं तो आपने भी इसको फेस किया होगा। तो खिलाफत मूवमेंट कब हुई थी, ये 1919 में हुई थी। उसके बाद रोलेट एक्ट जो हुआ था ये कब हुआ था, ये भी 1919 में हुआ था। उसके बाद हमारा जो क्वेश्चन है वो है कि अल्लामा इकबाल ज्वाइन मुस्लिम लीग। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने जो मुस्लिम लीग ज्वाइन की थी वो 1906 में ज्वाइन की थी। उसके बाद जो हमारे पास अल्लामा इकबाल हैं उन्होंने मुस्लिम लीग कब ज्वाइन की थी, तो अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने जो मुस्लिम लीग है वो 1922 में ज्वाइन की थी। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि इंसिडेंट ऑफ चौरा चोरी। तो हमारा इंसिडेंट ऑफ ये जो चौरा चोरी है ये कब हुआ था, ये भी 1922 में हुआ था। तो ये जो डेट्स हैं आपने याद रख लेनी है, इतने ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं हैं, ये तकरीबन मैक्सिमम हो जाएंगे, ये 40 से 45 क्वेश्चंस हो जाएंगे। अगर आप ये कर लेते हैं तो आपके 3 से 4 क्वेश्चंस इजीली हर पेपर के अटैम्प्ट हो जाएंगे, आपके 5 से 7 नंबर कंफर्म हो जाएंगे। तो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि लियाकत अली ख़ान ज्वाइंट मुस्लिम लीग। तो क्योंकि पाकिस्तान को बनाने में ये मेजर इनका रोल था, लियाकत अली ख़ान साहब हो गए, उसके अलावा कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना, अल्लामा इकबाल, तो इन तीनों ने ज्वाइन की थी। तो कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हमने देखा कि 1906 में ज्वाइन की थी। उसके बाद अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने 1922 में ज्वाइन की थी, और लियाकत अली ख़ान साहब ने 1923 में मुस्लिम लीग ज्वाइन की थी।
اس کے بعد ہے سیمن کمیشنز، یہ بھی ہمارا سوال رپیٹ ہوتا رہتا ہے، اگر آپ نے ٹیسٹ دیا ہوگا تو آپ نے فیس ضرور کیا ہوگا۔ تو سیمن کمیشنز جو ہے یہ 1927 میں ہوا تھا۔ اس کے بعد جو دلی پرپوزل ہے یہ کب ہوا تھا؟ یہ بھی 1927 میں ہوا تھا۔ اس کے بعد ہے نہرو رپورٹ، جو نہرو رپورٹ ہے یہ کس سن میں ہوئی؟ تو نہرو رپورٹ جو ہے 1928 میں ہوئی۔ یہ بہت ہی زیادہ ریپیٹڈ کویشچن ہے نہرو رپورٹ والا، اس کو بھی آپ نے ضرور دیکھنا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کویشچن آتا ہے کہ قائد اعظم کے جو 14 نکات تھے، جناح 14 پوائنٹس، تو یہ بھی بہت ہی زیادہ ریپیٹڈ کویشچن ہے کہ جناح 14 پوائنٹس 1929 میں ہوا تھا۔ اس میں موسٹلی کویشچنز ایسے ہیں جو بار بار ریپیٹڈ کویشچنز ہیں، تو میں ان کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت بار ریپیٹ ہوا ہے، جن کو میں فیس کر چکا ہوں تو ان کے لیے میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ میں نے ان کو بار بار فیس کیا ہے، تو اس کو بھی میں نے فیس کیا ہے بہت مرتبہ، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ اس کے بعد ہے خدائی خدمتگار موومنٹ، تو خدائی خدمتگار جو موومنٹ ہے یہ بھی 1929 میں ہوئی تھی۔ جو علامہ اقبال نے سپیچ کی تھی الہ آباد میں، یہ کب کی تھی؟ تو 1930 میں کی تھی۔ یہ کویشچن بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس کو میں نے فیس کیا ہے بہت مرتبہ۔ اس کے بعد ہے فرسٹ لندن کانفرنس 1930، سیکنڈ لندن کانفرنس 1931، اور تھرڈ جو لندن کانفرنس ہے 1932 میں۔ آپ نے فرسٹ کو یاد رکھ لینا ہے، جو فرسٹ لندن کانفرنس ہوئی تھی 1930 میں، پھر جب آپ کو فرسٹ یاد ہوگی تو نیکسٹ جو 2 ایئرز ہیں 31 32 یہ آپ کو ویسے یاد رہ جائیں گی کہ سیکنڈ کب ہوئی تھی اور تھرڈ کب ہوئی تھی۔ نیکسٹ ہمارا جو کویشچن ہے وہ ہمارا ہے کمیونل ایوارڈ، جو کمیونل ایوارڈ ہے یہ کب دیا گیا تھا؟ تو یہ 1932 میں یہ بھی دیا گیا تھا۔ اس کے بعد ہے خاکسر موومنٹ، تو خاکسر جو موومنٹ ہے یہ کب عمل میں آئی؟ تو خاکسر موومنٹ 1932 میں۔ نو اور نیور موومنٹ، نو اور نیور جو ہے یہ ایک کتاب تھی، یا میرے خیال میں یہ لکھا تھا، اس کو لیاقت علی خان صاحب نے لکھا تھا یا سر سید احمد خان نے، اس کا مجھے اچھے سے یاد نہیں ہے، تو یہ بھی آپ نے کویشچن لازمی دیکھنا ہے کیونکہ اس کو میں ریپیٹ کر چکا ہوں بار بار۔ نو اور نیور موومنٹ 1933 میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد ہے قائد اعظم بیکم پرماننٹ پریزیڈنٹ آف مسلم لیگ، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ کویشچنز ہے۔ تو جو قائد اعظم ہیں انہوں نے جو صدارت سنبھالی تھی مسلم لیگ کی وہ کب سنبھالی تھی؟ تو 1934 میں۔ سب سے زیادہ جو ریپیٹ میں نے میرے ٹیسٹ میں ہوا ہے تو وہ یہی تھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے جو مسلم لیگ کی صدارت سنبھالی تھی وہ کب سنبھالی تھی۔ اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے کہ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ، جو گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ ہے وہ کب ہوا تھا؟ تو 1935 میں۔ اس کے بعد ہے کانگریس منسٹریز، تو کانگریس کی جو منسٹریز ہیں یہ کب ہوئی تھی؟ تو یہ 1937 میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس 1938 میں ہمارا میرپور جو رپورٹ تھی، سوری پیر پور جو رپورٹ تھی یہ کب ہوئی تھی؟ پیر پور رپورٹ تو 1938 میں۔ اس کے بعد ہے فاطمہ جناح جوائن مسلم لیگ، قائد اعظم نے 1906 میں جوائن کی تھی، ریپیٹ کراتا چلوں میں آپ کو۔ اس کے بعد علامہ اقبال نے جوائن کی تھی 1922 میں، پھر لیاقت علی خان صاحب نے جوائن کی تھی 1923 میں، اور پھر اب فاطمہ جناح آ گئی ہیں، انہوں نے جوائن کی تھی 1938 میں۔ ورلڈ وار فرسٹ ہم نے دیکھی تھی جو 1914 میں ہوئی تھی، 1918 تک 5 سال۔ اب جو ورلڈ وار سیکنڈ ہے یہ کب ہوئی تھی؟ یہ سٹارٹ ہوئی تھی 1939 میں، اور اس کے بعد یہ اینڈ ہوئی تھی ورلڈ وار جو سیکنڈ ہے یہ، اس کا اینڈ ابھی انہوں نے نہیں بتایا ہوا، چلو ہم دیکھ لیتے ہیں اس کا۔ جو نیکسٹ ہمارا کویشچن ہے کانگریس منسٹریز ریزائنڈ، جو کانگریس منسٹریز بنی تھی وہ 1937 میں بنی تھی۔ اس کے بعد جو کانگریس جو منسٹریز ہیں جو ریزائن انہوں نے کیا تھا وہ کیا تھا 1939 میں۔ اس کے بعد ہے ڈے آف ڈیلیورنس، تو ڈے آف ڈیلیورنس ہمارے پاس کب ہوا تھا؟ یہ بھی 1939 میں ہوا تھا۔ اس کے بعد ہے لاہور ریزولیشن جو 3 مارچ، جو لاہور ریزولیشن 23 مارچ یہ کب ہوئی تھی؟ جس کو ہم کہتے ہیں کہ جو 23 مارچ کو ہم کہتے ہوتے ہیں لاہور والا 1940 والا قائد اعظم والا۔ اس کے بعد ہے کرپس مشن، جو کرپس مشن ہے یہ کب ہوا تھا؟ 1942 میں کرپس مشن۔ اس کے بعد ہے سوری اس کا مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ انہوں نے کیا لکھا ہوا ہے، انڈیا موومنٹ، پتہ نہیں کہ کیا ہے، تو نیکسٹ ہم کویشچن دیکھ لیتے ہیں، اس کو آپ نے دیکھ لینا ہے کیونکہ مجھے اس کی ذرا یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ کویشچن ہے کہ شملہ کانفرنس، تو شملہ جو کانفرنس ہے یہ آئی تھنک ہے کوائٹ انڈیا موومنٹ جو ہے نا، یہ کوائٹ انڈیا موومنٹ یہ 1942 میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد ہے شملہ کانفرنس کب ہوئی تھی؟ 1945 میں، یہ بھی بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ کویشچن ہے شملہ کانفرنس والا، تو یہ 1945 میں ہوئی تھی۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے سینٹرل جو الیکشن ہوئے تھے 1945 میں ہوئے تھے سینٹرل الیکشن،
جو پریونل الیکشن ہوئے تھے، جو صوبائی الیکشن ہوئے تھے، وہ کب ہوئے تھے؟ وہ 1946 میں ہوئے تھے۔ اس کے بعد جو دہلی کنونشن ہوئی تھی، یہ کب ہوئی تھی؟ دہلی کنونشن 1946 میں ہوئی تھی، دہلی کنونشن۔ اس کے بعد جو ہے کیبنٹ مشن جو ہوا تھا، یہ کب ہوا تھا کیبنٹ مشن؟ یہ 1946 میں ہوا تھا۔ اور لاسٹ جو ہمارا کویشچن ہے اس چیپٹر کا اور ان کویشچنز کا، تو پاکستان جو آزاد ہوا تھا وہ کب ہوا تھا؟ 14 اگست 1947 کو۔ تو یہ ہمارے جتنے بھی کویشچنز ہیں یہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ اور موسٹلی ریپیٹڈ کویشچنز ہیں، تو اس لیے میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ نے 1905 سے لے کے 1947 تک یہ سارے کویشچنز دیکھ لینے ہیں، کیونکہ یہی بیسک کویشچنز ہیں جس میں بار بار جو ہسٹری کے کویشچنز ہیں وہ آلموسٹ 90% انہی میں ہی سے ہی آتے ہیں۔ تو آپ نے ان کو اچھے سے دیکھ لینا ہے، اور اگر آپ نے فردر آپ کو یہ اس کی PDF فائل بھی چاہیے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتا سکتے ہیں، تو میں آپ کو اپنا جو واٹس ایپ گروپ ہے وہ بتاؤں گا، آپ نے اسے ادھر جوائن کر لینا ہے۔ آپ کی پراپرلی تیاری بھی ہوتی رہے گی، اور اس کے علاوہ آپ کو جو بھی چیزیں چاہیے ہوں گی وہ آپ کو ساری وہاں پہ مل جائیں گی، جیسے اسکالرشپ اپڈیٹس، ایڈمیشن اپڈیٹس، اس کے علاوہ جابز اپڈیٹس جتنی بھی ہیں یہ ساری آپ کو وہیں پہ ملتی رہیں گی۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو آپ نے میری ویڈیو کو لائک ضرور کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے، اور میرے چینل پہ اگر آپ نیو ہیں تو اگین کائنڈلی آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں ہم اپنے نیکسٹ پارٹ میں، پارٹ 4 میں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے اور میں آپ کو رکھوں گا، تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔